अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क़यामत में 10 लोग ऐसे होंगे जिनके चेहरों पर गोश्त नहीं होगा, क्योंकि हदीस पाक में आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क़यामत में मेरी उम्मत में 10 तरह के लोगों से अल्लाह तबारक व तआला इजहार नाराज़गी फरमाएगा और उनको जहन्नम में डालने का हुक्म दे देगा। उनके चेहरे बग़ैर गोश्त के होंगे, यानी उनके चेहरों पर सिर्फ हड्डियां ही हड्डियां होंगी, गोश्त नहीं होगा। लिहाजा इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, आखिर तक लाजमी देखिए और मज़ीद इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। तो आइए वीडियो में जानते हैं कि वो 10 लोग कौन से होंगे क़यामत में जिनके चेहरों पर गोश्त नहीं होगा। तो नंबर 1, बूढ़ा ज़ानी, यानी ऐसा बूढ़ा जो बुढ़ापे में ज़िना करे। ज़िना हमारे मज़हब इस्लाम में एक बदतरीन जुर्म है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब बंदा ज़िना करता है तो उसके अंदर से ईमान निकल जाता है, वो ईमान से खाली हो जाता है, ईमान उसके अंदर से जुदा हो जाता है। हमारे मज़हब इस्लाम में ज़िना की बहुत सख्त सज़ा रखी गई है। इरशाद फरमाया कि अगर ज़िना करने वाला शख्स गैर शादीशुदा है तो उसकी सज़ा ये है कि उसको 100 कोड़े मारे जाएँ, और अगर ज़िना करने वाला शख्स शादीशुदा है तो उसकी सज़ा ये है कि उसका आधा धड़ ज़मीन में गाड़ कर उस पर इस कदर पत्थर मारे जाएं कि उसकी जान निकल जाए। याद रखें, इस सज़ा को मज़हब इस्लाम में हुदूदुल्लाह कहा जाता है, जिसका जारी करना हाकिम इस्लाम का काम और उसकी ज़िम्मेदारी है। लेकिन ये भी याद रखें कि हाकिम इस्लाम या उसके नुमाइंदे के अलावा ये सज़ा कोई दूसरा जारी नहीं कर सकता, और हुदूदुल्लाह को जारी करने के लिए जुर्म का क़तई तौर पर साबित होना ज़रूरी है। लिहाजा हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि जो बूढ़ा ज़ानी बुढ़ापे में ज़िना करे वो कल क़यामत में इस हाल में उठेगा कि उसके चेहरे पर गोश्त नहीं होगा, सिर्फ हड्डियाँ ही हड्डियाँ होंगी। और नंबर 2, गुमराह पेशवा, यानी ऐसा रहनुमा, ऐसा पेशवा जो ख़ुद भी गुमराह हो और दूसरों को भी गुमराह करता हो। ऐसा पेशवा जिसकी दावत पर लोग चलते हों, जिसने चाहे हक़ की दावत दी हो या बातिल की दावत दी हो। याद रखें, कल क़यामत के दिन हर कौम अपने सरदार के पास जमा होगी जिसके पीछे वो दुनिया में चला करती थी, और हर कौम को उसके सरदार के नाम से बुलाया जाएगा। लिहाजा मालूम ये हुआ कि दुनिया में सालिहीन को, नेकोकारों और परहेज़गारों को ही अपना रहनुमा और पेशवा बनाना चाहिए, ताकि कल क़यामत के दिन उनके साथ हश्र व नश्र हो सके। नंबर 3, शराब का आदी शख्स, कंटिन्यू शराब पीने वाला, लगातार शराब पीने वाला, वो भी क़यामत में इस हाल में उठेगा कि उसके चेहरे पर गोश्त नहीं होगा। याद रखें, हदीस पाक में आता है, हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत में हुजूर ने इरशाद फरमाया कि लोगों शराब ना पिया करो, इसलिए कि शराब हर बुराई की जड़ है। इरशाद फरमाया, हदीस पाक में आता है कि शराब पीने वाले, शराब पिलाने वाले, शराब बनाने वाले, शराब बेचने वाले, शराब ख़रीदने वाले, शराब लाने वाले, शराब उठाने वाले पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत होती है। और एक और हदीस पाक में इरशाद फरमाया गया कि जब बंदा शराब पीता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी 40 दिन की नमाज़ें अपनी बारगाह में कबूल नहीं फरमाता है, यहाँ तक कि वो तौबा कर ले। जब वो तौबा कर लेता है तो अल्लाह की बारगाह में उसकी नमाज़ें कबूल की जाती हैं। और नंबर 4, वालिदैन का नाफरमान, यानी माँ बाप की नाफरमानी करने वाला, माँ बाप के साथ बदसलूकी करने वाला। याद रखें, माँ बाप के साथ हुस्न सलूक से पेश आना ये सबसे बड़ी नेकबख्ती है, और माँ बाप के साथ बदसलूकी से पेश आना, नाफरमानी करना, ये दुनिया में सबसे बड़ी बदबख्ती है। एक अरबी शख्स का बयान है कि मैं अपने घर से इस इरादे से निकला ताकि मालूम कर सकूं कि लोगों में सबसे बड़ा नेकबख्त कौन है और सबसे बड़ा बदबख्त कौन है। लिहाजा मेरा गुज़र एक ऐसे बूढ़े शख्स के पास से हुआ कि जिसके गले में रस्सी पड़ी हुई है, पास ही एक डोल लटक रहा है, और एक नौजवान जो तगड़ा तंदुरुस्त है उस रस्सी को थामे हुए उस बूढ़े शख्स को लगातार चाबुक मार रहा है। लिहाजा उस अरबी शख्स का बयान है कि मैंने उस नौजवान से कहा कि तुझे इस बूढ़े शख्स के मामले में ज़रा भी अल्लाह का खौफ नहीं कि इसके गले में रस्सी पड़ी हुई है, डोल लटक रहा है और ऊपर से तू इसको चाबुक भी मार रहा है। तो उस नौजवान ने कहा कि तुम्हें ये बात जानकर और भी ज़्यादा हैरानी होगी कि ये बूढ़ा शख्स मेरा बाप है। फिर उस अरबी शख्स ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला तुझे गारत करे, तुझे कोई भलाई नसीब ना करे, ये तू अपने बाप के साथ कैसा सलूक कर रहा है। अल्लाह अकबर। उस नौजवान ने कहा कि खामोश रहो, तुम्हें इसके पीछे की हकीकत मालूम नहीं है,
بلکہ اس کے پیچھے کی حقیقت یہی ہے کہ یہ میرا باپ بھی اپنے باپ کے ساتھ یعنی میرے دادا کے ساتھ یہی سلوک کیا کرتا تھا، میرا دادا بھی اپنے باپ کے ساتھ یہی سلوک کیا کرتا تھا۔ اللہ اکبر۔ اس عربی شخص کا بیان ہے کہ میں سمجھ گیا کہ دنیا میں سب سے بڑا بدبخت یہی بوڑھا شخص ہے۔ وہ کہتا ہے اس کے بعد میں تھوڑا سا اور آگے بڑھا تو میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان جو کھجور کے پتوں کی ایک ٹوکری بنائے ہوئے ہے، اس ٹوکری میں ایک بہت ہی کمزور سا لاغر سا ایک چوزے کی طرح ایک بوڑھا شخص بیٹھا ہوا ہے۔ میں نے اس نوجوان سے پوچھا کہ یہ کون شخص ہے؟ تو اس نے کہا کہ یہ میرا باپ ہے جو اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اپنی عقل کو کھو بیٹھا ہے، لہذا میں اس کی خدمت میں لگا رہتا ہوں، اس کی فرما برداری کرتا رہتا ہوں، اس کی خدمت کرتا رہتا ہوں، جہاں بھی جاتا ہوں اس کو اپنے ساتھ لے کر کے جاتا ہوں۔ اس عربی شخص کا بیان ہے کہ میں سمجھ گیا کہ دنیا میں سب سے بڑا نیک بخت یہی شخص ہے۔ لہذا ماں باپ کی رضامندی میں اللہ کی رضامندی ہے، ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی ہے۔ حضور فرماتے ہیں جو ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے، والدین کا نافرمان ہوتا ہے، وہ کل قیامت کے دن اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا، صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں ہوں گی۔ اور نمبر 5، چغل خور یعنی چغلی کرنے والا۔ چغلی کرنے والا شخص بھی اس حال میں قیامت میں آئے گا کہ اس کا چہرہ بغیر گوشت کے ہوگا۔ یاد رکھیں چغلی کرنا یہ سخت حرام اور کبیرہ گناہ ہے۔ چغلی کرنے کی سزا آخرت میں جہنم کا عذاب ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چغلی کرنے والا شخص یعنی چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا، لہذا چغلی کرنے والے شخص کے چہرے پر بھی کل قیامت کے دن گوشت نہیں ہوگا۔ اور نمبر 6، جھوٹا گواہ یعنی جھوٹی گواہی دینے والا شخص، ایسی جھوٹی گواہی دینے والا کہ جس کی گواہی سے کسی کی جان کا نقصان ہو جائے، کسی کے مال کا نقصان ہو جائے، لہذا جھوٹی گواہی دینے والا شخص بھی کل قیامت کے دن اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے چہرے پر صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں ہوں گی، گوشت نہیں ہوگا۔ اس لیے انسان کو جھوٹی گواہی دینے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ اور نمبر 7، زکوٰۃ نہ ادا کرنے والا شخص۔ یاد رکھیں جس طرح نماز پڑھنا ضروری ہے، جس طرح روزہ رکھنا ضروری ہے، اسی طرح زکوٰۃ دینا بھی ضروری ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جن لوگوں پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے پھر بھی وہ زکوٰۃ نہیں نکالتے تو کل قیامت کے دن ان کا وہ مال گنجے اژدہے سانپ کی شکل میں ان کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، اور وہ سانپ جبڑے سے اس انسان کو پکڑے گا اور کہے گا کہ میں تیرا وہ مال ہوں جس سے تو دنیا میں محبت کیا کرتا تھا۔ حدیث پاک میں آتا ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہو پھر بھی وہ زکوٰۃ نہ نکالے تو اس کی کوئی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہوتی ہے۔ تو حضور فرماتے ہیں زکوٰۃ ادا نہ کرنے والا شخص بھی قیامت میں اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا۔ اور نمبر 8، سود خور یعنی سود کھانے والا شخص۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس نے سود کا 1 درہم کھایا تو سود کا 1 درہم کھانا 36 مرتبہ زنا کرنے سے بھی زیادہ سخت اور بڑا گناہ ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ معراج کی رات مجھے ایسے لوگوں کے پاس سے گزارا گیا جن کے پیٹ کوٹریوں کی مانند تھے، شیشے کی طرح چمک رہے تھے اور ان کے پیٹوں کے اندر سانپ بھرے ہوئے تھے۔ میں نے جبرائیل سے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون لوگ ہیں جن کو اتنی دردناک سزا دی جا رہی ہے؟ تو حضرت جبرائیل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود خوری کیا کرتے تھے، سود کھایا کرتے تھے، سود کا کاروبار کیا کرتے تھے، لہذا اسی جرم کی وجہ سے آج ان کو یہ دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ تو میرے حضور فرماتے ہیں جو سود کھاتا ہے، سود کا کاروبار کرتا ہے، کل قیامت کے دن وہ بھی اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا، چہرے پر اس کے صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں ہوں گی، چہرہ بغیر گوشت کے ہوگا۔ اور نمبر 9، ظالم یعنی ظلم کرنے والا، زیادتی کرنے والا۔ ظلم چاہے کسی بھی قسم کا ہو، ظلم کرنا ایک سخت کبیرہ گناہ اور جہنم میں لے جانے والا عمل ہے، لہذا انسان کو ہر حال میں اپنے آپ کو ظلم و زیادتی سے بچا کر کے رکھنا چاہیے۔ اور 10واں شخص نماز چھوڑنے والا انسان۔ نماز چھوڑنے والا انسان بھی کل قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نماز چھوڑنے والے کی ایک بہت بڑی سزا یہ ہے کہ وہ اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے دونوں ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہوں گے اور فرشتے اس کے چہرے پر، اس کی پشت پر مار رہے ہوں گے اور لگاتار اس کو یہ عذاب دیا جائے گا۔ نماز چھوڑنے والے کے بارے میں اور بھی بڑے بڑے عذابات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت میں تیار فرما رکھے ہیں۔
یاد رکھیں کل قیامت کے دن سب سے پہلے عبادات کے معاملے میں اگر کوئی سوال ہونا ہے تو وہ نماز کے متعلق ہونا ہے۔ ارشاد فرمایا روز محشر کے جانگ اداز بود اولی پرسش نماز بود، سب سے پہلے قیامت کے دن نماز کے تعلق سے سوال ہوگا۔ لہذا خدا کے لیے اپنی نمازوں کی پابندی کیجیے، نمازیں مت چھوڑیے، ورنہ یاد رکھیں دنیا بھی تباہ ہوگی اور مرنے کے بعد آخرت بھی تباہ ہوگی۔ لہذا حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ 10 لوگ ایسے ہیں جو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا شکار ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے سخت ناراضگی کا اظہار فرمائے گا اور ان کو جہنم میں ڈال دے گا، اور ان کے چہرے بغیر گوشت کے ہوں گے، ان کے چہروں پر گوشت نہیں ہوگا، صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں ہوں گی، اور بہت دردناک خطرناک عذاب ان 10 لوگوں کو دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان عذابات سے محفوظ و مامون رکھے اور صحیح معنوں میں پروردگار ہمیں مسلمان بنائے اور مذہب اسلام پر چلنے کی پروردگار توفیق رفیق عطا فرمائے۔ آپ سے درخواست ہے ثواب جاریہ کے لیے اس کلپ کو آگے لازمی شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔